بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو امید کرتا ہوں آپ سارے خیریت سے ہوں گے. میں محمد اسماعیل آپ کو اپنے چینل کے اندر خوش آمدید کہتا ہوں. سب سے پہلے میری اللہ رب العزت کی ذات سے دعا ہے کہ پوری دنیا کے اندر جتنے بسنے والے انسان ہیں اگر کوئی پریشان ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو دور فرمائے, بیماروں کو کامل اور مکمل صحت عطا فرمائے, اور جو آپ کے حق کے اندر بہتر ہو خدا تعالیٰ سب کو عطا فرمائے. آج کی اس ویڈیو کے اندر جو نسخہ میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں یہ ان تمام دوستوں کے لیے ہے جن کی قوت باہ ختم ہو چکی ہو, قوت باہ بالکل باطل یا ناقص ہو چکی ہو, کبھی خفیف سا نعوز ہوتا ہو اور کبھی طبیعت ایسی منتشر ہوتی ہو کہ انتشار بالکل ہوتا نہیں ہے. سپرم کا نہ ہونا یا کم ہونا اور خواہش جماع کا نہ ہونا, اس میں یہ نسخہ انتہائی مجرب اعظم ہے. تو جن لوگوں کے ساتھ یہ مسئلہ ہو کہ ان کی خواہش جماع ختم ہو گئی ہو یا انتشار بالکل آتا نہ ہو یا بہت کم آتا ہو, وہ سارے کے سارے دوست اس نسخے کو پنسار کی دکان سے لے کر جو جتنی مقدار میں آپ کو بتاؤں اور جس ترتیب سے بتاؤں اس ترتیب سے بنا کر استعمال کریں. میرے اللہ کا فضل ہوا تو انشاءاللہ تعالی چند دن اس کو مستقل استعمال کرنے کے بعد آپ کی یہ مسائل مکمل طور پر حل ہو جائیں گے. نسخہ بتانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ نیچے ٹائٹل کے اندر میرے دوسرے یوٹیوب چینل کا لنک موجود ہے, ضرور سبسکرائب کر لیں. اگر کوئی دوست خالص روغن بلسان, جنگلی شہد, زعفران, سلاجید, عصمت سرما یا کسی بھی قسم کی دیگر ادویات کو منگوانا چاہیں, معدے کا مسئلہ ہو, تیزابیت السر کا مسئلہ ہو, دل کے امراض ہوں یا زنانہ و مردانہ کسی بھی قسم کا آپ کو مسئلہ ہے, آپ نے مشورہ لینا ہو, نسخہ پوچھنا ہو یا دوا منگوانی ہو, مجھے واٹس ایپ پر میسج کریں. مجھے جیسے ہی وقت ملے گا میں انشاء اللہ تعالیٰ جلد از جلد آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا. دوستو نسخہ کیا ہے, کیسے اس کو بنانا ہے, کیسے استعمال کرنا ہے, سن بھی لیجئے اور ساتھ میں لکھ بھی لیجئے. شقاق المصری 5 تولہ, بہمن سفید 2 تولہ, بہمن سرخ 2 تولہ, سالم مصری 3 تولہ, دارچینی 1 تولہ, موسلی سفید 3 تولہ, موسلی سیاہ 2 تولہ, چھوارے 4 تولہ, اچھی کوالٹی کے لینے ہیں, الائچی خرد 3 تولہ, گکھرو 2 تولہ, گاؤ زبان 3 تولہ, مصری سفید 1 پاؤ. تمام ادویات کو علیحدہ علیحدہ باریک کوٹ کر چھان کر ان کو کسی جار کے اندر محفوظ رکھ لیں. کوشش یہ کیا کریں کہ ساری چیزیں ہاون دستے کے اندر خود کوٹیں, اچھے طریقے سے گرینڈ نہ کریں. 5 ماشانی 1 ٹی اسپون چھوٹا چمچ صبح شام گائے کے دودھ کے ساتھ کھانا کھانے سے پہلے استعمال کرنا ہے, یعنی خالی پیٹ صبح اور عصر کے بعد استعمال کر لیں. گائے کا دودھ نہ ملے تو کوئی بھی اچھی کوالٹی کا دودھ لے لیں. ترش اور تیل کی تلی اشیاء سے پرہیز کریں. ساتھ میں جو بادی چیزیں ہیں, آلو ہے, بڑا گوشت ہے, بیکری کا سامان, کھٹی چیزیں, تو ان سے پرہیز کریں اور ساتھ میں اس نسخے کو بنا کر استعمال کریں. لگاتار 1 مہینے تک یوز کریں. انشاءاللہ تعالی جو مسائل میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے وہ سارے کے سارے مریض جو ان مسائل سے پریشان ہیں اللہ کے فضل و کرم سے بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے. دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو, امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں, شیئر کریں, ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. اجازت دیجیے, شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.